अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-गफ़्फ़ार। आज हम अल्लाह सुब्हान व तआला के खूबसूरत नाम अल-गफ़्फ़ार पे बात करेंगे, मतलब बख्शने वाला। हम गुनाह ऐसे करते हैं जैसे वो गफ़्फ़ार देख ही नहीं रहा है, और वो अल-गफ़्फ़ार माफ़ ऐसे करता है जैसे उसने देखा ही नहीं है। अल्लाह पाक के नामों में से एक नाम है अल-गफ़्फ़ार। आज हम उस टॉपिक पे बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अल-गफ़्फ़ार, इसके मानी होता है बहुत ज़्यादा बख्शिश फरमाने वाला। गफ़र अरबी ज़ुबान में कहते हैं, इसका मीनिंग होता है ढाँप देना या ढाँप लेना। मतलब वो गफ़्फ़ार, वो हस्ती, वो पाक ज़ात जो बंदों के गुनाहों को ढाँप देता है, उनकी गलतियों को छुपा देता है। कितना मेहरबान है ना वो रब, सुभान अल्लाह, जिसकी रहमत हमारे गुनाहों से बड़ी है। हम दिन रात गुनाह करते हैं, मगर रब्बे करीम हम सबको रुसवा नहीं करता, और क़यामत के दिन भी वो अहले ईमान वालों को अपनी रहमत से ढाँप लेगा। उनका हिसाब भी लेगा तो छुपा के लेगा, और जो लोग ईमान नहीं लाए उनका हिसाब सबके सामने करेगा और उनको रुसवा भी करेगा। तो आए हम आज अल-गफ़्फ़ार को थोड़ा जान लेते हैं। बहुत ज़्यादा बख्शने वाला, गुनाहों को माफ़ करने वाला वो रब्बे करीम अल-गफ़्फ़ार दिन रात बख्शता है। वो रब कैसा होगा जो इतना बड़ा है, इतना अल-रहीम है। अगर कोई बंदा दिन रात भी गुनाह करे तो भी उसके हुजूर किसी किस्म की कोई कमी नहीं रहती, कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि मेरे रब्बे करीम इतना अल-गफ़्फ़ार है कि वो सबके गुनाह को माफ़ करता चला जाता है। अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के लिए ही है जो कुछ आसमान और ज़मीनों में है, वो जिसे चाहे बख्श दे और जिसे चाहे सजा दे, और अल्लाह गफूर रहीम है। और पता है, अल्लाह सुब्हान व तआला मग़फ़रत का वादा भी करता है और बंदों को मग़फ़रत की तरफ बुलाता भी है। अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह अपनी तरफ से तुमसे बख्शने और फ़ज़ल का वादा करता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक आदमी कहीं जा रहा था, तो रास्ते में उसको एक खोपड़ी दिखी, मतलब जाते वक्त एक खोपड़ी नज़र आई, तो उसके दिल में खौफ आया, तो वो अल्लाह से मुखातिब हुआ और कहने लगा, अल्लाह तू तो बड़ा रहीम है और मैं गुनहगार, तू बार बार बख्शने वाला और मैं बार बार गुनाह करने वाला हूँ। ये कहते हुए वो सजदे में गिर पड़ा, तो गैब से आवाज़ आई, बेशक तू बार बार गुनाह करने वाला और मैं बार बार बख्शने वाला हूँ। सजदे से सर उठा ले, जा तेरी सारी गुनाह माफ़ हुई। सुभान अल्लाह, वो अल-गफ़्फ़ार हमारे गुनाहों को कसरत से माफ़ करने वाला है, छोटे बड़े जैसे भी गुनाह हो। और अल-गफ़्फ़ार का मानी भी यही होता है, निहायत बख्शने वाला। और पता है, अल्लाह सुब्हान व तआला ने इंसान के सिर्फ ज़ाहिरी गुनाह को बख्शने का वादा नहीं किया, बल्कि उसके दिल में उठने वाले जो वसवसे हैं, जिस पर इंसान का कोई कंट्रोल नहीं होता, जिससे इंसान परेशान रहते हैं, उन सबको भी माफ़ फरमा देता है। वरना एक एक वसवसे पर अगर अल्लाह ताला ज़मीन पर इंसानों को पकड़ने लगे ना, तो कोई इंसान बाकी नहीं रहेगा। और अल्लाह तो अपनी बख्शिश का ऐलान भी करता है। पता है कैसे? एक हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात के आखिरी तिहाई हिस्से के वक्त अल्लाह सुब्हान व तआला आसमानी दुनिया पे नुज़ूल फरमाता है और कहता है कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला, मैं उसको बख्श दूँ। है कोई रोज़ी मांगने वाला, मैं उसको रोज़ी दूँ। है कोई दुआ मांगने वाला, मैं इसकी दुआ कबूल करूँ। और ये सिलसिला फ़ज्र के वक्त तक चलता ही रहता है। और ऐसा वक्त मुकर्रर नहीं है, बल्कि ऐसा हर रात होता है। ऐसा अक्सर होता है ना कि गुनाह इंसान को मायूस कर देती है, हर इंसान को मायूस कर देती है, परेशान कर देती है, और ये गुनाह, ये परेशानी इंसान को अंदर ही अंदर ख़त्म कर देती है। और जो आपका अल्लाह है ना, जो आपका और मेरा, हम सबका अल्लाह है, वो बिल्कुल नहीं चाहता कि उनका बंदा मायूस और परेशानी में ज़िंदगी गुजारे और अपनी जानों पे जुल्म करे। वो तो अल-गफ़्फ़ार है, उसको एक बार बोल कर तो देखें, उससे एक बार माफ़ी मांग कर तो देखिए, वो माफ़ कर देगा। अरे वो हमारा अल्लाह इतना गफूर रहीम है कि उसके पास तो ना माज़ी के ताने मिलते हैं, ना मुस्तकबिल का खौफ, वहाँ सिर्फ़ और सिर्फ सुकून मिलता है। और अल्लाह ने हम सबको बनाया है। हमने अल खालिक में सुना था ना कि अल्लाह अल खालिक है, मतलब हम सबको बनाने वाला है, हम लोग का खालिक है। तो बस जिसने हमें बनाया, तो उससे बेहतर हम लोग को कौन समझ सकता है? कोई जान सकता है हम लोग को? बताइए।
اور ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ الغفار ہم لوگ کے سارے گناہ معاف کر سکتا ہے۔ بعض اوقات بندے کا ایک نیک کام اس کے زندگی بھر کے سارے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے، سارے گناہ کو بخش دیتا ہے، سارے گناہ کو مٹا دیتا ہے۔ ایک جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک انسان کے سارے اگلے پچھلے گناہ کو مٹا دیا گیا، مطلب کہ بخش دیا گیا، کیونکہ اس نے لوگوں کے آنے جانے والے راستے سے کانٹے دار شاخ ہٹا دی تھی۔ یہ ہے ہم لوگوں کا الغفار۔ سبحان اللہ۔ جب بندہ بندوں کے ساتھ حسن سلوک کرے، جب بندہ بندوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے خوش ہو کر اس کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ اللہ عبادت میں بھی بخشش کا معاملہ فرماتا ہے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی میری طرح وضو کرے اور دل سے 2 رکعت نماز پڑھے، مطلب کہ پوری توجہ سے نماز پڑھے، تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ اس لیے جب بھی دل پہ بوجھ لگے، پریشانی بڑھنے لگے، تو اللہ کی طرف رجوع کریں، دیر نہ کریں، اس کی طرف بڑھنے میں دیر نہ کریں۔ ارے وہ تو انتظار میں رہتا ہے کہ کب میرا بندہ ٹوٹے دل، ٹوٹے حوصلے اور ٹوٹے بھروسے لے کر آئے گا، اور میں اس کو اپنی رحمت، اپنی شفقت سے سمیٹ لوں گا۔ سبحان اللہ۔ اور پتہ ہے کبھی کبھی تو اپنے بندوں کے گناہ کو بھی نیکی میں بدل دیتا ہے، وہ اتنا الغفار ہے۔ کیا ہے کوئی اتنا غفار، اتنا کریم اس رب رحیم کے سوا؟ بالکل نہیں، ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کر لیں اور ایمان لے آئے اور نیک کام کر لیں، ایسے لوگوں کے گناہ کو اللہ نیکیوں میں بدل دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے۔ اس کا مطلب ہے جو لوگ گناہ کرتے ہیں اس کے بعد تو توبہ کر کے کوئی نیک اعمال کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے گناہوں کو نیکی میں بدل دیتے ہیں۔ کتنا کریم ہے میرا رب۔ اور سب سے اہم بات، ہم لوگ کو اپنے ہر گناہ پر معافی مانگنی چاہیے، اور وہ معافی دل سے مانگنی ہے، نہ کہ دکھاوے میں۔ جیسا کہ یونس علیہ السلام کا واقعہ ہمارے سامنے ہے کہ کس طرح وہ مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے اور کیسے وہاں جا کر انہوں نے اللہ کو پکارا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ لا الہ الا انت، کوئی نہیں معبود مگر تو ہی ہے، سبحانک، تو پاک ہے، تو ہر غلطی سے پاک ہے، انی کنت من الظالمین، بے شک میں ظالموں میں سے ہوں، میری غلطی ہے۔ تو دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حیرت انگیز طریقے سے وہاں سے نجات دی، اس غم اور رنج سے نجات دی جس کا انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ آپ سوچئے تو صحیح کہ دنیا کے قید یا جیل میں ہونا بھی بہت بڑی آفت کی بات ہے، اور مچھلی کے پیٹ میں اس قید خانے کا تو دروازہ بھی کھولنے والا کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ کس طرح اللہ نے ان کی مدد فرمائی، اور مچھلی ان کو سمندر کے کنارے پر اگل کر چلی گئی۔ اللہ بہت غفار ہے، بس اس کے ہو کر تو دیکھنا ہے، اس سے سچے دل سے معافی مانگنی ہے۔ اللہ کو معافی مانگنے والے بہت پسند ہے، نہ کہ غلطی پہ ڈٹ جانے والے۔ ہم نے قرآن مجید میں پڑھا ہے نا، کیسی ابلیس شیطان نے اپنی نافرمانی پہ ڈٹ گیا تھا کہ میں کیوں آدم علیہ السلام کو سجدہ کروں، یہ تو مٹی سے بنے ہیں اور میں آگ سے بنا ہوں۔ تو بس اسی طرح ہم لوگ کو بالکل بھی اپنی غلطی پہ ڈٹنا نہیں ہے، بلکہ اللہ سے معافی مانگنی ہے، اور شرمندگی اور سچے دل سے معافی مانگنی ہے۔ سمجھ آئی بات؟ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، الغفار۔ اس کی معاف کرنے کی صفت ہمیشہ سے معروف ہے، اور بندوں کے گناہ بخش دینا سدا سے اس کی شان ہے۔ ہر کوئی اس کی معافی اور مغفرت کا محتاج ہے، جس طرح اس کی رحمت اور اس کے کرم کے بغیر کسی کو کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ اس نے وعدہ کیا ہے کہ جو شخص معافی کے ذریعہ اختیار کرے گا، معافی کے راستے پہ چلے گا، سچے دل سے چلے گا، تو اسے ضرور بخش دیا جائے گا۔ اور ہمارا آج کا ٹاسک ہے کہ ہم لوگوں کو اللہ سے، مطلب اپنے الغفار سے، ہر غلطی پہ معافی مانگنی ہے، اور اگر کوئی گناہ ہو جائے تو اس سے مایوس نہیں ہونا، بلکہ جلدی اس کے طرف رجوع کرنا ہے اور کہنا ہے اللہ معاف کر دیجئے نا، سچے دل سے کہنا ہے۔ جیسے ہم لوگ بولتے ہیں نا کہ اللہ آپ نہیں دیں گے تو کون دے گا، ویسے ہی بولنا ہے، اللہ آپ معاف نہیں کریں گے تو کون کرے گا۔ ہاں میں گنہگار ہوں اور خطا کار ہوں، لیکن آپ بھی تو الغفار ہیں نا، معاف کر دیجئے۔ آپ نہیں معاف کریں گے تو کون کرے گا۔ پورے یقین سے توبہ کرنی ہے، پورے یقین سے دعا مانگنی ہے، اور یقین کرے دعا میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ الحمدللہ۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔
اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو بولنے اور سننے سے زیادہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جلدی ملتے ہیں اگلے لیکچر کے ساتھ۔ تیری آزمائشوں سے ہوں بے خبر، یہ میری نظر کا قصور ہے، تیری راہ میں قدم قدم، کہیں عرش ہے کہیں طور ہے، یہ بجا ہے مالک دو جہاں، میری بندگی میں فطور ہے، یہ خطا ہے میری خطا مگر تیرا نام بھی تو غفور ہے، یہ بتا میں تجھ سے ملوں کہاں، مجھے تجھ سے ملنا ضرور ہے، کہیں دل کی شرط نہ ڈالنا، ابھی دل گناہوں سے چور ہے، تو بخش دے ہم سب کے گناہ، تو رحیم ہے تو غفور ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔